بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم سامعين اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ واسیہ نام کا مطلب اور اس کی مزید تفصیلات کیا ہیں۔ اس لفظ کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے۔ مذہب ہے اسلام، یعنی اس نام کا استعمال زیادہ تر مسلمانوں میں پایا جاتا ہے۔ جنس ہے لڑکی، یعنی یہ نام عام طور پر لڑکیوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ نام اردو میں چار حروف اور ایک لفظ پر مشتمل ہے۔ واسیہ کے معنی ہے پھلنے پھولنے والی، کشادہ۔ پیلا، نیلا اور سفید کلر اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھا جاتا ہے، جبکہ بدھ، جمعہ اور ہفتہ کا دن اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھا جاتا ہے۔ ہنسوں کے حساب سے اس نام کے افراد کے لیے جن داتوں کو موافق سمجھا جاتا ہے وہ ہے چاندی اور تانبا۔ اس نام کے افراد کے لیے خوش قسمت سمجھا جانے والا نمبر ہے 7۔ واسیہ کی تفصیل ہے واسیہ نسیم، واسیہ نور۔ اس امید کے ساتھ کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی، آپ سے ریکویسٹ کریں گے کہ اس ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں، اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اس چینل کو اگر ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب ضرور کر لیں، اور اگر آپ اپنے یا اپنے کسی عزیز کے نام کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔